अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन की इमिग्रेंट्स कम्युनिटी के लिए एक बहुत बुरी खबर है, वो कौन सी है इस पे डिटेल से आपको बताऊंगा। उसके बाद इंग्लैंड और इटली के दरमियान एक नया मुआहदा तय पाया है, इस पे बात करेंगे। क्या स्पेन इमिग्रेशन ओपन होगी, नई रिपोर्ट जारी की गई है लॉयर्स की जानब से, इस पे बात करेंगे। क्या इंग्लैंड जल्द यूरोपियन मेंबर बन जाएगा। बहुत सारे दोस्त इस पे भी कमेंट कर रहे हैं कि क्या इंग्लैंड इलेक्शन के बाद चांसेस हैं कि वो वापस यूरोपीय यूनियन का मेंबर बन जाए, इस पे बात करेंगे फैक्ट्स पे वीडियो के आखिर में। तो जो मैं आज आप लोगों के साथ लिंक शेयर करूंगा, वो लिंक शेयर करूंगा स्पेन की इमिग्रेंट्स कम्युनिटी के लिए जो बुरी खबर है उसका लिंक, इंग्लैंड और इटली के दरमियान जो मुआहदा पाया जाता है नया, इसका लिंक, क्या स्पेन इमिग्रेशन ओपन होगी, नई रिपोर्ट जो जारी की गई है लॉयर्स की तरफ से, इसका लिंक। तीनों लिंक आपको बिल तरतीब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप इनको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो करेंगे कि स्पेन की इमिग्रेंट्स कम्युनिटी के लिए बुरी खबर कौन सी है। आपको पता है कि स्पेन में जब भी कोई हुकूमत आती है, जैसे कि आपको पता 9 साल रखोई ने पूरे किए जो कि पेपे जमात को रिप्रेजेंट करता था, तो उसने इमिग्रेंट्स के गिर्द घेरा बहुत ज्यादा तंग रखा। जहां पे अभी चंद महीनों में आपकी नेशनैलिटी पास होती है, उस उनके दौरे हुकूमत में 3-3 साल तक, 4-4 साल तक भी लग जाते थे कि आपकी नेशनैलिटी पास नहीं होती थी, और काफी ज्यादा रिक्वायरमेंट्स थी और काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस थी। तो उसके बाद पेसोई की हुकूमत ने ना सिर्फ नेशनैलिटी प्रोसेस को आसान किया, बल्कि बाकी बहुत सारी इमिग्रेशन के जो वे है वो ओपन किए, जिसमें अरेगो जो सोशल है वो भी कभी पेसोई के दौरे हुकूमत में ही राइज किया गया था। उसके बाद इन्होंने जब ये दोबारा आए तो अरेगो फार्मासियन शुरू किया, अरेगो फामिलियार को फाल किया, वो पहले ही था लेकिन उसको मजीद अपडेट किया। अरेगो लिबराल को दोबारा से जो है वो बिल्ड किया, और उसमें जो रिफ्यूजी और असाइलम सीकर्स थे वो काफी बड़ी तादाद में लीगल हो सके। अब दोबारा से इन्होंने इमिग्रेशन कवानीन में तरमीम करना शुरू की, और उसके बाद इन्होंने काफी नई अपडेट्स लेके आने का वादा किया, और अभी रिसेंटली ये जो है वो इमिग्रेशन ओपन करने का प्रोसेस भी कर रहे हैं। इस तमाम प्रोसेस में एक बड़ी खबर आती है जो कि काफी ज्यादा शॉकिंग खबर है। आपको पता है किस सर्कमस्टेंसेस में और किस नौयत में इस वक्त जो है, जो इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर हैं स्पेन के, वो किस तरह से जो है वो उन्होंने हुकूमत संभाली। उनकी जमात ने मुख्तलिफ जमातों को मिला के जो है वो हुकूमत कर रहे हैं। तो ये जो लास्ट इलेक्शन हुए हैं, बड़ी उसमें स्ट्रगल की गई है, और उसमें आखिरकार पेसोए हुकूमत बनाने में कामयाब हुई। उसमें कतलूनिया की जमातों को भी ऐड किया गया, पाइस बास्को को भी, जो कि आज़ादी पसंद जमातें हैं, उनको ऐड करने के बाद एक मखलूत हुकूमत जो है वो बनाई गई। इस वक्त सिचुएशन काफी ज्यादा गंभीर इस वजह से लग रही है, ये अब आपने खबर जो है वो गौर से सुननी है। जो प्राइम मिनिस्टर है इस वक्त स्पेन के, उनकी वाइफ पे एक बहुत बड़ा इल्जाम लगता है। वो इल्जाम ये लगता है कि ये अपनी खामद के जो ओहदा है उसका नजायज फायदा उठाते हुए करप्शन में मुलव्वस है। करप्शन कौन सी में मुलव्वस है, वो कहते हैं कि ये टूरिस्ट जो इंडस्ट्री है उसमें जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं उनको कॉन्ट्रैक्ट दिलवाने में, हुकूमत की तरफ से बेनिफिट्स दिलवाने में जो है मुख्तलिफ किरदार अदा करती है। उन्होंने कहा कि ये जो एयर ब्लू है, एयर ब्लू एक कंपनी है जिसकी एयरलाइन भी है एयर ब्लू के नाम से और एयर यूरो के नाम से। ये जो कंपनीज हैं, इनकी बड़ी बड़ी जो टूरिस्ट कंपनीज हैं, उनके तल्लुकात जो है इनकी वाइफ के साथ है, और उनके जो चीफ एग्जीक्यूटिव्स हैं उनके साथ इनकी मीटिंग्स भी होती रही हैं। तो इसमें उन्होंने इनकी वाइफ का नाम लिया और उस पर काफी ज्यादा तनकीद की है। और जो बुनियादी तौर पे मेन बात है वो ये है कि इनका ये केस जो है वो अदालत में भी चलना शुरू हो चुका है, जिसकी वजह से इस वक्त जो स्पेन के प्राइम मिनिस्टर उन्होंने एक हफ्ते की जो है फिलहाल अपने ऑफिस से छुट्टी ले ली है, और वो अपने तमाम फराइज से पीछे हट चुके हैं, और साथ उन्होंने अनाउंस कर दिया है कि मंडे तक मतवक्के है कि वो रिजाइन दे दे। अब इस मंडे तक का टाइम जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर पेड्रो सांचेज जो है वो रिजाइन कर देते हैं, ये एक बड़ी शॉकिंग और बुरी खबर होगी इमिग्रेंट्स के लिए। आने वाले वक्त में क्या नई अपडेट आती है, हो सकता है कि दोबारा अदम तहरीक शुरू हो, दोबारा से वोटिंग हो, पेसोई की हुकूमत जो है वो जाती रहे,
اور پیپے کی حکومت آئے، اور پیپے کی حکومت آئے تو ہو سکتا ہے کہ ساتھ ووکس کی حکومت بھی آئے، اور اس طرح سے امیگرینٹس کے لیے بڑی بری خبر بن سکتی ہے، جو کہ آپ کو معلوم ہے۔ میں عموماً اپنی ویڈیو میں آپ کو بتاتا رہا ہوں کہ یہ 4 سال کافی اہم ہے۔ اس میں امیگرینٹس کو چاہیے کہ اپنے تمام معاملات جو ہیں وہ کوتاہی کی بجائے ہوشیاری کے ساتھ پاس کریں، یعنی کہ اپنی نیشنلٹی جلد سے جلد اگر ٹائم پورا ہو چکا لیں، باقی جو لوازمات ہیں تمام اکثر خیریہ سے ریلیٹڈ وہ کر لیں، کیونکہ آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ دوسری جماعتوں کی حکومتیں آئیں اور وہ قوانین کو کافی زیادہ اسٹرکٹ کر دیں۔ لیکن اس خبر کے ملنے کے بعد کچھ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اگر وہ ٹائم جو ہے ابھی آ جاتا ہے تو ابھی سے وہ ریسٹرکشنز ہو سکتی ہیں۔ اس وجہ سے یہ ایک بری خبر ہے، جس کو میں نے ٹائٹل بھی بنایا کہ یہ اسپین کے امیگرینٹس کے لیے ایک بری خبر ہے۔ اگر وہ ریزائن دے دیتے ہیں تو آنے والے وقت میں پولیٹیکلی اسپین دوبارہ سے انسٹیبل ہو جائے گا، جو کہ آلریڈی کافی زیادہ کرائسس کے بعد یہ حکومت بنی تھی، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے سیشن میں بھی جو الیکشن ہے 2-3 مرتبہ رپیٹ ہوتے رہے ہیں، کیونکہ انسٹیبلٹی اسپین میں پولیٹیکلی بہت زیادہ ہے۔ تو آنے والے وقت میں بھی ہو سکتا ہے کہ اسی طرح کی سچویشن دوبارہ بن جائے۔ تو اس لحاظ سے اب آنے والی ویک میں دیکھتے ہیں کیا ریزائن ہوتا ہے، یا اس کو کور کر لیا جاتا ہے، یا اس کے اگینسٹ جو ہے وہ عدالتی کارروائی کے اگینسٹ کوئی اور فیصلہ آتا ہے یا عدالت میں جایا جاتا ہے۔ جیسے بھی نئی اپڈیٹس آئے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ اور اٹلی کے درمیان ایک نیا معاہدہ طے پایا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ انگلینڈ کافی زیادہ تگ و دو میں ہے کہ کسی طرح سے جو بورڈز پہ آنے والے امیگرینٹس ہیں ان کو روکا جائے۔ ابھی چند ہفتے باقی ہیں انگلینڈ میں الیکشن ہونے کے، اور اسی وجہ سے اب یہ جو حکومت ہے یہ کافی زیادہ بھاگ دوڑ کر رہی ہے اور میڈیا میں کافی زیادہ ہلچل دکھا رہی ہے، تاکہ عوام کو یہ لگے کہ یہ کافی زیادہ کوشش کر رہے ہیں انلیگل امیگرینٹس کو روکنے کے لیے۔ ابھی ریسنٹلی انہوں نے گریس کے ساتھ معاہدہ کیا ہے۔ گریس یورپی یونین کا وہ پلیئر ہے جس کے جو ہے وہ بارڈرز پہ سب سے زیادہ امیگرینٹ جو ہے وہ انٹر ہوتے ہیں، اور اٹلی بھی اس کے ساتھ ملتا جلتا ہے، یعنی کہ اٹلی اور گریس کافی اہم کنٹریز ہیں۔ گریس کے ساتھ معاہدہ کرنے کے بعد اب انہوں نے اٹلی کے ساتھ بھی معاہدہ کیا ہے، جس میں انلیگل امیگرینٹس کو روکنے کے لیے مل کر تعاون کرنے کا جو ہے معاہدہ کیا گیا۔ اس میں انگلینڈ کا یہ کہنا ہے کہ جو انگلینڈ میں بہت بڑی تعداد میں انلیگل امیگرینٹس بوٹس کے ذریعے پہنچتے ہیں، وہ اٹلی اور گریس کے راستے یورپ میں انٹر ہوتے ہیں، یورپ کو کراس کرتے ہوئے فرانس تک پہنچتے ہیں، بیلجیم تک پہنچتے ہیں، اور وہاں سے پھر کشتیوں کے ذریعے جو ہے وہ انگلینڈ کا سفر کرتے ہیں۔ اس وجہ سے یہ ان ٹورز کو روکنا چاہتے ہیں اٹلی کے اور گریس کے، اور ان کے ساتھ معاہدہ کر کے ان کو کچھ فائنینشلی سپورٹ کر کے ان انلیگل امیگرینٹس کو یوکے کا سفر کرنے سے روکنا چاہتے ہیں۔ اب اس معاہدے سے یہ کتنا کامیاب ہوتے ہیں یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ فی الحال آپ نیچے جو ہے اس کا لنک نمبر 2 خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں اب کافی اہم رپورٹ ایک شائع کی گئی ہے، جو اسپین کی بڑے بڑے لائرز ہیں ان کی طرف سے بھی کافی زیادہ جو ہے تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ یہ جو ریسنٹلی ایک نئی سچویشن ڈیولپ ہو چکی ہے پولیٹیکلی اسپین میں، اس پہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو امیگریشن کا پروسیس ہے وہ اس سے متاثر ہو سکتا ہے۔ جو میں نے پہلے بات کی آپ سے پہلے ٹاپک پہ کہ اسپین کی امیگریشن جو ہے وہ اگر یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے تو اس میں ڈیفینیٹلی پرابلم آئے گی، کیونکہ اگر پیسوئی کی حکومت چلی جاتی ہے تو امیگریشن کے پروسیس پہ یہ جو کام کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ رک جائے، اور اگر وہ چلتا بھی رہا تو وہ کافی زیادہ ریسٹرکشنز کے ساتھ چلے گا۔ 99% چانسز ہیں کہ یہ پروسیس کو روک دیا جائے گا۔ یہی اس لائرز کی رپورٹ میں کہا گیا ہے۔ اس رپورٹ کو آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں، جو کہ کافی زیادہ شاکنگ ریزلٹس پہ مبنی ہے۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ کیا انگلینڈ جلد یورپین ممبر بن جائے گا؟ یہ کوشچن ایسا ہے کہ جو بار بار مختلف دوستوں کی طرف سے پوچھا جا رہا ہے۔ کچھ دوست اپنی فیملیز کو جو ہے وہاں پہ شفٹ کرنا چاہتے ہیں، بچوں کو وہاں پہ انگلش پڑھانا چاہتے ہیں، کچھ خود وہاں پہ جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ انکم زیادہ ہے، وہاں پہ بینیفٹ زیادہ ہے، انگلش کنٹری ہے، تو اس طرح کی مختلف کمنٹ آتے ہیں کہ وہاں پہ ہم موو ہونا چاہتے ہیں۔ تو کیا یہ جلد یورپی یونین کے دوبارہ ممبر بن جائے گا الیکشن کے بعد؟ ایسا دوستوں ممکن ہوتا ہوا جلد نظر نہیں آتا۔ فار ایگزامپل اگر الیکشن کے فوراً بعد لیبر پارٹی یہ اناؤنس کر بھی دیتی ہے کہ ہم دوبارہ یورپی یونین کے ممبر بننے جا رہے ہیں، تو ایک پروسیجر ہے جو ان کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا، وہی پروسیجر جو کہ انہوں نے علیحدہ ہونے کے لیے کیا۔ تقریباً 10 سے 15 سال ان کو لگ گئے،
اسی طرح سے وہی پروسیجر اب دوبارہ جوائن کرنے کے لیے ان کو کرنا پڑے گا. اگر آج یہ اپلیکیشن دیتے ہیں تو اس کے 10 سال بعد جو ہے یہ ممبر بن سکیں گے, کیونکہ یورپی یونین کا ایک پروسیس ہے. سب سے پہلے یہ یورپی یونین کے ممبر بنیں گے, اس کے بعد آہستہ آہستہ جو باقی ان کی آرگنائزیشنز ہیں ان کے ممبر بننے کے بعد کمپلیٹ ممبرشپ جو ہے وہ تقریباً 8 سے 10 سال لگ جاتے ہیں. اور اگر یہ صرف یورپی یونین کے ممبر بننا چاہتے ہیں تو پھر یہ 5 سال کم سے کم ان کو لگیں گے صرف یورپی یونین کا ممبر بننے کے لیے. اگر آگے یہ شنجن کی طرف جاتے ہیں تو پھر 10 سال تک ان کو لگ سکتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.